الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. اللہ تعالی مالک الملک خالق، زمین آسمان کائنات کو پیدا کر کے اپنے کنٹرول میں رکھا ہوا ہے اور پوری دنیا کے چپے چپے ذرے ذرے پتے پتے پر صرف اس کا حکم چلتا ہے اور اس ایک اللہ کی منشا اور مرضی چلتی ہے. اللہ تعالیٰ بہت بڑا رحمان اور رحیم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. یہ زمین و آسمان، چاند سورج، رات دن، یہ خوشحالیاں، یہ نعمتیں، یہ احسانات، یہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور اپنے بندوں کو دیا ہوا ہے، یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ رحمان رحیم ہے. اس نے اپنے ذمے لیے یہ بات کہ میں اپنے بندوں پر رحم کروں گا، کرم کروں گا اور ان پر اپنی انعامات اور احسانات جو ہے وہ جاری رکھوں گا. یہ جو مصیبتیں آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں، آفتیں آتی ہیں، یہ جو بیماریاں آتی ہیں، یہ بھی اللہ کی طرف سے آتی ہے، کیونکہ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا قل کل من عند اللہ، اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو کہہ دیں سب کچھ اللہ کی طرف سے. صحت بھی اللہ کی طرف سے ہے، بیماری بھی اللہ کی طرف سے ہے، خوشحالی بھی اللہ کی طرف سے ہے اور تنگ دستی بھی اللہ کی طرف سے ہے. لیکن صحت کا سبب اور خوشحالی نعمتوں کا سبب اللہ کا رحمان رحیم ہونا، اور بیماری تنگدستی آفتوں کا سبب بندوں کے گناہ، بندوں کی غلطیاں، بندوں کی نافرمانیاں، ہے سب اللہ کی طرف سے. صحت بھی اللہ کی طرف سے، بیماری بھی اللہ کی طرف سے، نعمتیں بھی اللہ کی طرف سے اور آفتیں مصیبتیں بھی اللہ کی طرف سے. لیکن صحت نعمت کا سبب اللہ کا رحمان رحیم ہونا، مصیبت آفت بیماری بلاؤں کا سبب بندوں کے گناہ، بندوں کی غلطی. اللہ فرماتے ہیں تمہیں جو مصیبتیں آتی ہیں تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے، بہت ساری تو میں معاف کر دیتا ہوں، اگر میں تمہاری ساری غلطیوں پر تمہیں پکڑوں نا تو تمہارے گناہوں کی نحوست سے دنیا میں کوئی جاندار زندہ نہ رہے اور سبل چیز پیدا نہ ہو. اللہ فرماتے ہیں ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس یذیقہم بعد الذی عملوا لعلہم یرجعون. یہ جو دنیا میں خشکیوں تریوں میں فساد پھیل گئے، یہ بندوں کے کرتوتوں اور ان کے گناہوں کی وجہ سے. میں نے ان کو پکڑا بتانے کے لیے کہ اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے، حکم ایک اللہ کا چلتا ہے. ٹھیک ہے، میں نے تمہیں عقل دی ہے، شعور دیا ہے، میں نے تمہیں علم دیا ہے، میں نے تمہیں بہت زیادہ احتیاطی تدابیر سمجھائی ہیں، میں نے تمہیں بہت سارے اسباب بتائے ہیں بیماریوں سے بچنے کے، بہت کچھ میں نے تمہیں دیا، لیکن آخر میں کنٹرولر ہوں، میں رب۔ اللہ اکبر۔ ایک ہی بیماری ہے، ایک ہی دوائی ہے، ایک ہی ڈاکٹر ہے، ایک کو آرام آ جاتا ہے ہفتے میں، ایک کو مہینے میں، ایک کو نہیں آتا۔ اللہ کہتا میں نہیں دیتا، کر لو جو کرنا۔ اس کا مطلب اللہ اکبر 22 دفعہ نماز میں سمجھایا گیا یہ سبق جو نماز میں نا، اللہ اکبر ہے، یہ یاد کرنے کا وقت ہے کہ اللہ بہت بڑا۔ حکومتیں، دنیا کے نظام، بڑی ترقی یافتہ والے، وہ جتنے زیادہ ترقی یافتہ ہے سب سے زیادہ وہی پھنسے ہوئے۔ یہ اللہ بتاتا ہے کہ مجھے نہ بھولو، ٹھیک ہے دنیا ہے، خوبصورت ہے، فائدہ اٹھاؤ نعمتوں سے، لیکن مجھے یاد رکھو۔ جب لوگ اجتماعی طور پر اللہ تعالیٰ کو بھولنا جاتے ہیں تو پھر اللہ کچھ ٹھوکریں اور کچھ رگڑے لگاتا ہے۔ اللہ کا یہ قانون ہے۔ اچھا کیوں؟ تاکہ لوگ رجوع کریں، لوگ پلٹیں۔ تو یہ ہے بنیادی بات، پہلی بات کہ سب کچھ اللہ کی طرف سے، نعمت بھی اور مصیبت بھی اللہ کی طرف۔ جب ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے تو سیدھی سی بات ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں۔ جو یہ مصیبت بھیجنے والا ہے ہم اس کی طرف رجوع کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سارے نبیوں رسولوں نے اس کی تلقین کی۔ ہمارا بابا آدم، اس سے غلطی ہوئی نا، کیا ہوا؟ کیا کیا؟ پھر رویا، گڑ گڑایا، توبہ کی، معافی مانگی، اللہ نے معاف کر، اللہ کا فضل ہے۔ پھر نوح علیہ السلام کا دور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ استغفروا ربکم انہ کان غفارا، کہ تم اپنے رب سے معافی مانگو اپنے گناہوں کی، وہ بہت بخشنے والا ہے۔ مطلب کیا؟ تمہاری مصیبتیں دور کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ السلام کا قصہ بیان کیا اور انہوں نے اپنی قوم کو کہا استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، گناہ کی معافی مانگو جو ہو چکا اور پھر اس کی طرف رجوع کرو۔ یا اللہ پیچھے لکیر پھیر دے، آگے کے لیے نئے سرے سے معاملہ ہو گیا۔ اللہ کہتا ہے مجھے منظور ہے، آ جا۔ صالح علیہ السلام نے بھی یہی بات کہی کہ استغفروا ربکم، رب سے معافی مانگو، توبہ کرو، استغفار۔ سارے لوگ روئیں، گڑ گڑائیں، ایک دو کے جوڑے نہیں، پوری قوم روئے، پورا خاندان روئے، پورا گھرانہ روئے، پوری مارکیٹ روئے، پورا محلہ روئے۔ تم دیکھنا مصیبت کیسے، اور دلیل موجود ہے قرآن مجید میں۔ اللہ نے فرمایا ہے ہم نے کسی قوم کا آیا ہوا عذاب کبھی نہیں ٹالا۔ اللہ کا تو اللہ فیصلہ ہے۔ اللہ کتنی قومیں دنیا میں ہیں، قوم عاد، قوم سمود، قوم نور، فرعونی۔ اللہ فرماتے ہیں کسی قوم کا آیا ہوا عذاب ہم نے نہیں ٹالا سوائے یونس علیہ السلام کی قوم کے۔ جب ان کا نبی وہاں سے چل پڑا کہ تم نے میری بات نہیں مانی، اب تم عذاب کے مستحق ہو، کیونکہ اللہ کا یہ طریقہ ہے جب قوم نبی کی بات نہیں مانتی تو پھر ان پر عذاب آتا ہے۔ تو تم نے میری بات نہیں مانی، زیادہ تم پر عذاب آئے گا۔ چلا گیا، قوم کو احساس ہوا، بڑے ان کے کٹھے ہوئے، بڑا کام خراب ہو گیا۔ اب کیا ہے؟ پھر بڑے چھوٹے، مرد عورتیں، بچوں نے رونا شروع کر دیا، گڑ گڑائے، توبہ استغفار، پوری قوم روئی، پوری قوم نے معافی مانگی اور معاف گناہ۔ توبہ کی بات کئی دفعہ بتا چکا ہوں۔ توبہ کا کیا مطلب ہے؟ 3 باتیں۔ پہلی بات کہ گناہوں کو، غلطی کو چھوڑو، قومیں وہ چھوڑے، حکمران چھوڑے، عوام چھوڑے، ہر آدمی چھوڑے، مرد چھوڑے، عورت چھوڑے، گھر والے، مارکیٹوں والے، فیکٹریوں والے، گناہوں کو چھوڑے۔ نمبر 2 ان پہ شرمندگی ہو، اور آئندہ، تیسری بات آئندہ نہ کرنے کا عہد۔ ساری قوم روئی، گڑ گڑائی، یا اللہ پیچھے معاف کر، آئندہ نہیں کریں گے۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے آئے ہوا عذاب ٹال دی۔ قرآن ہے، اللہ نے رہنمائی کی۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ کا رسول ایک ایک دن میں 70 دفعہ اور ایک روایت میں 100 دفعہ اللہ سے معافی مانگتا ہوں. ہاں تو اس کا ایک ہی حل، ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم توبہ اور استغفار کریں. یہ سب سے بڑی بات، اللہ کی طرف رجوع کریں. اور قرآن حدیث میں طریقے بتا دیے گئے. آپ دعائیں پڑھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی، اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ فی الدنیا والآخرہ. یا اللہ ہمیں عافیت دے، ہمیں ہر قسم کی مصیبت سے بچا. اور صبح و شام آپ نے دعا سکھائی، اللہم عافنی فی بدنی وسمعی وبصری. یا اللہ میرے بدن کو تندرست کر، میری آنکھوں کو، میرے کانوں کو تندرست رکھ. یہ دعائیں پڑھو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احتیاطی تدابیر بھی اختیار کی ہیں. توکل ایک اللہ پر، ایمان یقین میں فرق نہیں آئے. جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ تدابیر اختیار نہ کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا توکل کرنے والا کوئی نہیں، آپ سے بڑا ایمان والا کوئی نہیں پوری کائنات میں. لیکن آپ نے دوائی استعمال کی، دوائی پی، آپ نے میدان جنگ میں آپ گئے، لوہے کی کمیز پہنی، لوہے کی ٹوپی پہنی، محمد رسول اللہ ہے. یعنی یہ یقین کے خلاف نہیں ہے. ایمان یقین توکل ایک اللہ پر کہ جو اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، لیکن توبہ، استغفار، احتیاطی تدابیر، اسباب، وسائل یہ اختیار کرنے ہیں. یہ حکومت کی ہدایات بالکل ٹھیک ہے. اور قرآن کہتے ہیں کہ جب حکومت والے بران وہ اچھی بات کہیں تو مانو، اس کو تسلیم کرو. یہ قرآن کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. اللہ رسول کی بات مانو اور حاکموں کی. اللہ نے اپنے ساتھ اطیعوا کا لفظ ذکر کیا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی اطیعوا کا لفظ ذکر کیا، لیکن حاکموں کے ساتھ اطیعوا کا لفظ ذکر نہیں کیا. یہ بتانے کے لیے کہ اصل اطاعت اللہ رسول کی ہے، اس کے مطابق ہو. چونکہ ان کی ہدایات، احتیاطی تدابیر وہ جو ہے وہ اسلام کے مطابق ہے، تو ہم ان کو اختیار کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب طاعون کی بیماری پیدا ہو جائے نا، طاعون کی بیماری، اور تمہیں پتہ چلے کہ فلاں شہر میں طاعون کی بیماری ہے، وہاں مت جاؤ، اور جہاں ہو وہاں سے نکلو نا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ٹھیک ہے، آپ نے فرمایا لا عدوى، ایک کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی جب تک اللہ کا حکم نہ ہو. یہ مطلب ہے اس کا، ایک کی بیماری دوسرے کو خود بخود نہیں لگتی، جب لگے گی اللہ کا حکم ہوگا. بدو نے پوچھا، آپ کہتے ہیں ایک کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی، ایک کی بیماری تو یہ خارش والا اونٹ آتا ہے سب میں، اس کو کس نے لگائی تھی؟ کہتے اللہ تعالیٰ نے، تو بس پھر ان کو بھی اللہ لگے. یعنی آپ نے ایک تو یہ عقیدے کی بات سمجھائی کہ بیماری لانا، صحت دینا اللہ کا کام ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اسباب اختیار نہ کریں. جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ایک کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی، اسی رسول نے فرمایا فر من المجزوم کما تفر من الاسد، کوڑی سے ایسے بھاگو، کوڑی بیماری والے سے ایسے جاؤ جیسے شیر سے بھاگتے ہو، اس سے دور رہو. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، کوڑی سے دور رہو. کیوں؟ بیماری تو آئے گی اللہ کی طرف سے، اور تمہارا عقیدہ خراب ہو جائے گا کہ اس کی وجہ سے آئی ہے، لہذا تم اس کے قریب ہی نہ جاؤ، احتیاط کرو. اب دیکھو نا، دونوں حدیثوں کو سامنے رکھو. ادھر آپ نے سمجھایا بیماری اللہ کے حکم سے لگتی ہے، ادھر فرمایا کوڑی سے دور رہو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ طواف کر رہے تھے, ایک لونڈی طواف کر رہی تھی, کوڑی کس کو بیماری تھی, کوڑ کی. حضرت عمر نے اس کو دیکھا, اس نے کہا اللہ کی بندی آئے لو بور کو تو جی طواف روک لیا طواف. سنو رسول حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کی بندی تو طواف کر رہی ہے ثواب کے لیے, تو اگر تم گھر میں بیٹھ جاؤ کیوں لوگوں کو تکلیف پہنچاتی ہے, کیا مطلب طواف نہ کر. تو گھر بیٹھ گئی. جب عمر فوت ہو گئے رضی اللہ تعالیٰ تو کسی نے کہا اب جا طواف کر, وہ جس نے تجھے روکا تھا نا وہ فوت ہو گیا. کہنے لگی زندگی میں اس کا حیا کروں اور اس کی بات مانوں, زندگی میں حیا کروں بات مانوں, مرنے کے بعد نہ مانوں نہ بات. تو خلاصہ یہ نکلا, پہلی بات سب کچھ اللہ کی طرف سے, دوسری بات کہ توکل یقین رکھنے کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر. لیکن صرف احتیاطی تدابیر پر نہیں, اس میں مین چیز توبہ, استغفار, معافی, بخشش, حکمران بھی اور عوام, اور گناہوں کو جرائم کو چھوڑے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله, بخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وشر الامور محدثاتها, وکل محدثۃ بدعہ, وکل بدعۃ ضلالہ, وکل ضلالۃ فی النار. آپ ہر چیز سے ڈرتے ہیں نا تو دور جاتے ہیں. آپ شیر سے ڈرتے ہیں دور جائیں گے, بیماری سے ڈریں گے دور جائیں گے. کوئی بھی اصول ہے جس سے بھی آپ ڈریں گے دور جائیں گے, لیکن اللہ ایک واحد ذات ہے, اس سے ڈرو گے تو اس کی طرف جاؤ. ہر چیز سے آپ ڈرتے ہیں تو دور بھاگتے ہیں نا, لیکن اللہ تعالیٰ ایک, اللہ سے ہم اور کہاں ہیں, تو ہماری اپنا ہے, ایک اللہ کی طرف جائیں. اور حدیث کے لفظ ہیں لا ملجا ولا منجا منک الا الیک. یہ دعا ہے نا, تو اس کے اندر ہے یا اللہ نہیں ہے کوئی نجات کی جگہ اور نہیں ہے کوئی جائے پناہ تجھ سے مگر تیری طرف, تجھ سے مگر تیری طرف. تیرے کو ڈر لگ رہے ہیں, تجھ سے ڈر لگ رہا ہے کہ تو کہیں پکڑ نہ لے, عذاب میں مبتلا نہ کر لے, ڈر رہے ہیں. اب کیا کریں, تیری طرف آتے ہیں. لا ملجا ولا منجا منک الا الیک. کیسی دعا ہے, یا اللہ نہیں ہے کوئی نجات کی جگہ اور نہیں ہے کوئی جائے پناہ تجھ سے, تو ہمیں پکڑنا چاہتا ہے, ہم نجات پانا چاہتے ہیں, پناہ کی جگہ تو کہاں ہے, تیری طرف. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یعنی تجھ سے بھاگیں گے. ایک اور حدیث ہے جس کا یہ مفہوم ہے تجھ سے بھاگیں گے اور بھاگ کے تیری طرف آئیں, تجھ سے بھاگیں گے تو تیری طرف. سبحان اللہ. یہ انسان جتنا بھی سوچے نا واللہ اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا جو اللہ اور بندے کا تعلق ہے. ایسا اطمینان ہوتا ہے بھی اللہ کا. واللہ ہزاری طور بڑی پریشانی, یہ ہو گیا جی, وہ ہو گیا جی, وہ ہو گیا, ٹھیک ہے, لیکن دل کو ٹھاس بنتی. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب کا یہی مطلب ہے کہ اللہ کی یاد سے دلوں کے اطمینان. اللہ جب گناہ زیادہ ہو جاتے ہیں تو آدمی کہتے ہیں جتنے بھی ہیں اللہ کی رحمت سے تو زیادہ نہیں ہے. تو توبہ اور استغفار کثرت سے کرو, اللہ کی طرف رجوع کرو. اچھا توبہ استغفار ہر جگہ ہو سکتے ہیں, لیکن سب سے زیادہ جگہ کون سی ہے, مسجد. لہذا مسجدوں سے تعلق جوڑو. یہ نہیں کہ مسجدوں سے, ٹھیک ہے یہ صحیح ہے بات کہ آپ ٹائم مقصد, لیکن نماز تو مسجدوں میں آؤ, نماز پڑھو, رو گڑ گڑاؤ, اللہ کے آگے جھکو، توبہ استغفار کرو، گناہوں کو، شرک کو چھوڑو، شرک کو چھوڑو. لیکن مصیبت تو یہ ہے کہ لوگ گناہ کرتے ہیں نا، جو بڑے بڑے گناہ، ان کو گناہ سمجھتے ہی نہیں. یہ ہمارا یتم شیطان کی کامیابی یہ ہے. جو شرک کرتے ہیں وہ شرک کو شرک نہیں سمجھتے، جو بدعت کرتے ہیں وہ بدعت کو بدعت نہیں سمجھتے، جو حرام کھاتے ہیں اس کو حرام نہیں سمجھتے، جو سود کھاتے ہیں اس کو وہ منافع سمجھتے ہیں، بے حیائی کو وہ کلچر ثقافت سمجھتے ہیں، دھوکہ فراڈ کو یہ کاروباری طریقے سمجھتے ہیں. ان کو کون توبہ کرے؟ مسئلہ ہمارا اصل میں یہ ہے کہ کرتے ہم گناہ ہیں اور سمجھتے اس کو شراب ہے، پیتے شراب ہے، کہتے مشروب ہے. تو یہ جو ہے نا، اللہ کو تو سارا پتہ ہے. تو یہ دجل فریب، ہیرا پھیریاں عقائد میں، معاملات میں، یہ ہمیں چھوڑنی ہوں گی. اور نمازوں کی پابندی، لیکن بس اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے. بڑے سالوں کی بات ہے، اوکاڑا میں زلزلہ آ گیا. رات کو 1 بجے کا ٹائم تھا کہ 2 بجے کا ٹائم تھا، زلزلہ آ گیا. تو سارے لوگ گھروں سے باہر آ گئے، باہر. وہ جو اذان سن کے بستر نہیں چھوٹتے تھے نا، وہ چھوٹ گئے، جیسے تھے ایسے ہی باہر آ گئے. اب وہ باہر بیٹھے ہیں، گروپوں کے گروپ، مرد بھی عورتیں بھی بیٹھے. اذانیں ہوئیں 2-2.5 گھنٹے بعد، نماز کا ٹائم ہو گیا، گرمی کا موسم تھا. اذانیں ہوئیں، دیکھا، لوگوں نے بھی دیکھا، کوئی نہیں وہاں سے اٹھ کے مسجد میں آیا. یار گناہ ہو جانا کوئی، یہ جو بے حسی ہے نا، اس کو ہم ختم کریں. میں نے یونس علیہ السلام کی قوم کی مثال دی ہے.